अस्सलाम वालेकुम सारे बहन भाइयों को, पाकिस्तानियों को, बेटों को, बेटियों को जश्न आज़ादी मुबारक हो। आज माशाल्लाह सारा पाकिस्तान, हमने न्यूज़ में देखा कि बहुत पुरजोश हैं। बच्चों ने तराने गाए, बहुत मुख्तलिफ़ प्रोग्राम हुए मुख्तलिफ़ जगहों पे। तो हम भी इतनी दूर अमेरिका में बैठ के ये खुशी महसूस कर रहे हैं। हम भी एक आज़ाद मुल्क के शहरी हैं। तो यहाँ भी हम अमेरिका में भी यौम आज़ादी 4th ऑफ जुलाई के नाम से पिछले महीने हुआ है। तो अपने मुल्क का तो फिर वो भी बहुत खुशी होती है। और आज तो स्पेशली मेरे पोते ने माशाल्लाह छोटी सी स्पीच की है ऑडियंस के सामने, और बड़ी खुशी हुई देख के उसकी छोटी सी काविश को। तो ये आज़ादी जो होती है, ये कौमों को बड़ी कीमत दे के मिलती है। जिस कौम ने भी आज़ादी हासिल की, आज़ादी का मतलब ये नहीं कि हर चीज़ से वो बालातर हो गए। अपने जो उनके बिलीव हैं, अपने मज़हब, अपने कल्चर, अपने वो ख्वाहिशात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने का हक़ है। तो इसका तो सब को अंदाज़ा है कि पाकिस्तान के लिए भी बहुत कुर्बानियाँ दी गईं, दी जाती रहीं और अभी भी दी जा रही हैं। तो हमें भी इस बात का एहसास होना चाहिए। दूसरे कुछ मुल्कों में देखते हैं कुछ जगहों पे कि वो अपनी आज़ादी के लिए कितनी जद्दोजहद कर रहे हैं। तो उससे भी हमें ये सबक मिलता है कि अपनी आज़ादी को बरकरार रखने के लिए, अपने मुल्क को तरक्की देने के लिए हमें जद्दोजहद करनी पड़ती है। और याद रखना पड़ता है कि पाकिस्तान एक अल्लाह का देखे तो मुआजिज़ा था। किस तरीके से इसको हासिल किया गया, अदरवाइज़ मुल्क आज़ाद तो हो जाता। लेकिन पाकिस्तान का बनना जो था बहुत नामुमकिनात में से था, जो अल्लाह की ख़ास रहमत और ये 27 रमज़ान मुबारक को वजूद में आया था। तो इससे भी ये कि ये अल्लाह ताला का तोहफ़ा है। तो हमें इस पाकिस्तानियों को ख़ास तौर पे अपने बच्चों को बताना चाहिए कि इससे पहले कि क्या हालात थे और किन हालात में इसके लिए जद्दोजहद की गई और कैसी कुर्बानियाँ दी गई। इसका जो ख्वाब था अल्लामा इकबाल ने देखा था, और उन्होंने ही सबसे पहले उनके ज़हन में अल्लाह ताला ने ये नक्शा डाला था कि जहाँ जहाँ मुसलमान अक्सरियत में है, जिस खित्ते में, और जहाँ से वो हिजरत करके मुसलमान भी आए, उनकी भी लाजवाल कुर्बानी है, जिन्होंने हर एक चीज़ अपने नए मुल्क के लिए छोड़ी। अपना वतन, अपनी जायदादें, अपने रिश्तेदारों की कुर्बानियाँ दी। और इसी तरह फिर इस मुल्क को कायम दायम रखने के लिए भी बहुत लोगों की जद्दोजहद शामिल रही है, और इंशाअल्लाह आगे भी रहेगी। इसको जो हमारा नज़रिया पाकिस्तान है, उसका मतलब यही है कि ये जैसे हम कहते हैं कि कलमे की बुनियाद पे, यानी मुसलमानों की एक शनाख्त बनी, क्योंकि इस खित्ते में मुख्तलिफ़ मज़ाहब थे, मुख्तलिफ़। तो हमारी बुनियाद जो है वो ना तो किसी ज़ुबान पे है, ना किसी ख़ास मखसूस कल्चर पे है। जैसा कि बलूचिस्तान, सिंध, आज़ाद जम्मू कश्मीर, और सूबा सरहद जिसको अब खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बिल्तिस्तान, पंजाब, हर इलाके की मखसूस एक ज़ुबान है अलग से, और लिबास भी अलग से, खाने भी अलग से। लेकिन जो उनके बिलीव हैं, यानी उनका जो यकीन है और उनका जो वो कलमा पढ़ते हैं, वो एक है, अल्लाह पे ईमान लाना, अपने आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई जो कुरान का पैगाम था, उसके मुताबिक, सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी बसर करना, और उन्हीं हदूदों क़यूद का ख़्याल रखना जो कि हमें
اپنے پیغمبر سے ملی ہیں، اور پھر بہت لوگوں نے دین کے لیے کام کیا، بہت ساری شاخیں دین کی بنی، علم لوگوں نے حاصل کیا اس کو، تو اس کو بھی لے کے چلنے، اور ساتھ ساتھ جو ہمارے ملک میں دوسری مینارٹی رہتی ہیں، ان کے جذبات کا بھی احساس کرنا، ان کے ساتھ بھائی چارے کا سلوک کرنا، کیونکہ وہ بھی اسی خطے میں رہنے والے ہیں، تو ان ساری چیزوں کا ہمیں خیال رکھنا ہے، اور اس سے ایک خوبصورت گلدستہ سامنے آتا ہے۔ آج جو باتیں ہیں وہ بالکل میں نے کوئی نوٹ نہیں کی، کوئی نوٹس نہیں بنائے، یہ ساری دل کی باتیں ہیں۔ تو وہ جو کہتے ہیں کہ بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں مگر طاقت پرواز رکھتی ہے، تو یہاں نہ تو ہمیں اس طرح کا جوش و خروش دیکھنے میں ملتا ہے، ایون کہ نہ ہمیں کوئی سبز جھنڈیاں اس جگہ پہ میسر ہیں، اور نہ ہم کسی ریلی میں یا کسی شرکت کر سکتے ہیں، لیکن اسی طریقے سے اپنے جذبات کا اظہار کر کے اور ہم اپنی خوشی آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہے، تو انشاءاللہ ضرور آپ دیکھیں گے، غور کریں گے، اور یہ میرے چینل کی حوصلہ افزائی کریں گے۔ میں بھی اپنے ملک سے بہت محبت کرتی ہوں، اور میں نے تو ایک بیٹا بھی اپنا پاکستان کے لیے وقف کیا ہوا ہے، آگے اس کے بچے بھی ماشاءاللہ، اور ان کو اپنے ملک سے بڑی محبت ہے، اور وہ اپنے ملک کے لیے جو بھی ان سے بن پڑتا ہے وہ کرتے ہیں۔ تو ساتھ ساتھ بچپن کی یادیں آ رہی جب ہم خود جشن آزادی منایا کرتے تھے۔ پیارے بچوں، ہم بھی بچے تھے نا، ہم خود کپڑا لے کے جھنڈا بنا کے، یا جھنڈیاں تو بہت ملتی تھی، ان کو لگانا، پھر جھنڈا بہت بڑا بنانا چاند تارے والا، اور پھر پورا دن ٹی وی پہ ترانے لگتے تھے، اور ترانے بھی ہماری زبان پہ چڑھ جاتے تھے، جن کو ہم دہراتے رہتے تھے۔ جو ایک مجھے یاد بہت فیمس ہوا تھا، دل دل پاکستان، جاں جاں پاکستان، یہ اپنی زمیں، اس کے سوا جانا کہاں، یہ والا۔ اور ایک یہ تھا دل چاند بلوچستان، کچھ اس طرح تھا، سرحد ہے بلوچ، یہ مجھے یاد نہیں، پھر میں یاد کر کے نا، اس طرح سارے صوبوں کا ذکر تھا، تو وہ مجھے بڑا اچھا لگتا تھا۔ اور اس طرح کے ترانے ہم بھی پڑھا کرتے تھے، اور اپنے ملک کی، اور ایک اور چیز ہے کہ اپنے ملک سے محبت ہے تو اس کی ایک تو صفائی کا بہت خیال رکھنا چاہیے، گند نہیں پھیلانا چاہیے، کیونکہ جو باہر سے ٹورسٹ اور جو لوگ آتے ہیں وہ تو انہی چیزوں کو دیکھتے ہیں نا۔ اور دوسرے، درخت بہت لگانے چاہیے، درختوں سے اتنی خوبصورتی ہوتی ہے اور موسم پہ اثر پڑتا ہے۔ تو یہ آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ درخت، تو درختوں کو دیکھنے سے بندہ تر و تازہ رہتا ہے، ان کی ایک اپنی، ان کے اوپر پرندے آ کے بھی بیٹھتے ہیں، چہچہاتے ہیں، تو ایک بڑا خوبصورت ماحول بنا رہتا ہے۔ اور اپنے ہاتھوں سے درخت لگائیں اور ان کی پھر حفاظت بھی کریں، تو ہمارا ملک بھی ماشاءاللہ سرسبز و شاداب آباد رہے گا، اور بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اپنے ملک کی خوشحالی، اپنا ملک یعنی پاکستان کے لیے، اور اب جہاں ہم رہ رہے ہیں یہ بھی ہمارا ملک ہے، ہمیں یہاں رہتے ہوئے بھی بہت سال ہو گیا، تو ہمیں یہاں بھی بہت محبت کرتے ہیں، یہ بھی ہمارا ملک ہے کیونکہ ہم یہاں رہ رہے ہیں، اس کے قانون کی ہم پابندی کرتے ہیں، اور دعائیں کرتے ہیں کہ دنیا میں ہر طرف امن امان ہو، اور بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اور نیک خواہشات کے ساتھ میں اس آج کی ویڈیو کو مکمل کرتی ہوں،
اور انشاءاللہ پھر دوسری ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، کوئی میں تیاری کر کے ٹاپک کی. تو مجھے ضرور کمنٹس دیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور لائک کیجیے گا. تو اللہ حافظ، فی امان اللہ.